لانڈی 3.5 محمدی مسجد ایریا 2C کے پاس، یہ بہت زبردست نہاری بناتے ہیں اور بہت عمدہ نہاری ہوتی ہے ان کی، لائن لگا کے لوگ لیتے ہیں رمضانوں میں تو بہت زیادہ ادھر رش ہوتا ہے، کھائیں اور مزہ لیں۔ چھولا مرغ چھولا ہے، روہڑی چھولا کھلاتا ہے، یہ بیف قورمہ ہے، دانے دار زعفرانی قورمہ، دہلی نہاری ہے، دہلی والوں کی نہاری، یہ اس کے پیس ہیں، گوشت کے ہویا روغن ہے، یہ پایا ہے بھینس کا بڑا پایا، پائے کی جو پلیٹ ہے نا وہ 250 روپئے کی ہے، نہاری کی پلیٹ 250 کی ہے، نلی والی کی 350 کی ہے، مگز والی 700 کی ہے، اسی طرح سے قورمہ جو ہے وہ 300 کی پلیٹ ہے، مرغ چھولا جو ہے 200 کی ہے، سادہ چھولا جو ہے 100 کی ہے۔